الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. خیر مقدم ہے ناظرین، آپ کا خوشگوار زندگی کے اصول کے اس خوشنما پروگرام میں. خوشگوار زندگی ایک خواب ہے، ایک تمنا ہے، ایک آرزو ہے. دنیا میں کوئی انسان ایسا نہیں جو خوشگوار زندگی گزارنا نہ چاہتا ہو. بہت سارے لوگوں کو اسباب و وسائل مہیا نہیں ہوتے، اس لیے ان کی زندگی دردناک، تکلیف دہ اور پریشانیوں سے دوچار نظر آتی ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہیں کہ سارے وسائل، سارے اسباب مہیا ہونے کے باوجود بھی ان کی زندگی بے کیفی اور بے سروری، راحت، آرام، چین، سکون، ان تمام چیزوں سے عاری رہتی ہے. حالانکہ ان کے پاس وہ سارے وسائل موجود ہیں جو خوشگوار زندگی کے لیے ہونے چاہیے، لیکن اس کے باوجود زندگی کچھ اس انداز سے گزرتی ہے کہ زندگی کا لطف نہیں آتا. کیا کیا جائے کہ ہم بھرپور انداز میں زندگی گزاریں، زندگی کا لطف لیں اور زندگی کو زندگی کی طرح سے گزار کے اپنے آپ کو خوش رکھیں، آنے والی زندگی کے لیے بہتر انداز میں تیاری کر سکیں، ہم اور ہمارے آس پاس کا ماحول خوشگوار رہے. تو آئیے ناظرین، آپ کو ایک دوسرے، ایک نہایت ہی ضروری اصول کی طرف آپ کی توجہ مبذول کرائیں. ہم جن لوگوں کے درمیان رہتے ہیں، جب تک ہمارے تعلقات ان کے ساتھ بہتر اور اچھے نہ ہوں، ہزار کوششوں اور ہزار محنتوں کے باوجود ہماری زندگی بے کیف رہتی ہے. جس گھر میں ہم زندگی گزارتے ہیں، اکثر ہمارے والدین، ہمارے بھائی، ہماری بہنیں، اور کبھی کبھی ہماری بھاوجیں، اور کبھی کبھی کچھ اور رشتے دار بھی ہمارے ساتھ رہتے ہیں. خاص طور سے ہمارے ہندوستانی ماحول میں، مشترکہ خاندان میں چچیرے، تہیرے، ممیرے، خلیرے، بھائی بہن بڑی تعداد میں رہتے ہیں. ان کے ساتھ ہمارے تعلقات کیسے ہونے چاہیے؟ اگر ان کے ساتھ ہمارے تعلقات خوشگوار ہیں تو ہماری زندگی خوشگوار ہے. ہم حزن و ملال سے دور ہیں، لیکن اگر ان کے ساتھ ہمارے تعلقات اچھے نہیں ہیں تو دن میں کئی بار ہمارا موڈ خراب ہوتا ہے، طبیعت میں جھنجھلاہٹ آتی ہے، پریشانی کبھی کبھی ہمارے دل سے نکل کر ہماری زبان پر آ جاتی ہے، اور ہم اپنے احباب، یار دوست اور اپنے کام کے ساتھیوں سے بھی اس کو شیئر کرتے ہیں. اور یہ بات جو ہمارے دل میں ہوتی ہے، راز کی بات ہوتی ہے، تشت از بام ہو جاتی ہے، اور لوگ ہمیں اسی نظر سے دیکھتے ہیں، یہ بیچارہ اچھا خاصا آدمی ہے، بہتر کاریگر ہے، پڑھا لکھا آدمی ہے، بڑا نفیس آدمی ہے، لیکن قسمت بہت بری ہے بیچارے کی. باہر رہتا ہے تو خوش و خرم رہتا ہے، ہنستا ہے، کھلکھلاتا ہے، یار دوستوں میں بیٹھتا ہے، قلقاریاں لگاتا ہے، لیکن گھر جاتا ہے ایسے جاتا ہے جیسے کسی بکرے کو یا کسی بکری کو اس کو کاٹنے والا مذبح خانے کی طرف لے جا رہا ہو، یا کسی ایسے بچے کو جو پڑھنا نہیں چاہتا اور استاد اس کا نہایت ہی غصہ ور ہے، اور اس کو گھسیٹ کر اس کی ماں یا اس کا باپ زبردستی اس کو اسکول اور مدرسے میں لے جاتا ہے. چاہتا نہیں لیکن مجبور ہے، جائے کہاں؟ بہرحال اسے گھر جانا ہے. گھر جانے سے پہلے تک خوش و خرم رہتا ہے، لیکن جیسے جیسے گھر قریب آتا جاتا ہے ویسے ہی اس کا نروس سسٹم ڈاؤن ہونا شروع ہو جاتا ہے. ایک ایک آدمی کا خیال آتا ہے، وہ میرے ساتھ کیسے پیش آئے گا، اس کی عادت کتنی خراب ہے، الفاظ کتنے کرخت ہیں، تبصرے کتنے گھاتک ہیں، اور اس کی زبان تو بہت ہی زہریلی ہے، اور فلاں کی بدگمانیاں
اللہ توبہ ہر دن ایک نیا شڑینتر رچ کے رکھتی ہے اور یہی باتیں سوچ سوچ کے بھوک اڑ جاتی ہے، چین سکون غارت ہو جاتا ہے، گھر جاتا ہے جیسے تیسے چند لقمے زہر مار کرتا ہے اور پڑھ کے سو رہتا ہے۔ اگلے دن پھر جب تک گھر میں رہتا ہے اسی کیفیت سے دو چار گھر سے نکلا، جیسے جیسے گھر سے دور ہوتا جاتا ہے اس کی بشاشت اور اس کے دل کی کیفیت بحال ہونا شروع ہو جاتی ہے، پھر یار دوستوں میں پہنچتا ہے، پھر سے وہ انسان زندہ دل ہوتا ہے۔ کیا کریں کہ اپنے گھر کے ماحول کو بہتر بنائیں؟ اس کے لیے ہمیں اپنے اندر کچھ تبدیلی لانے کی سوچ پیدا کرنی ہوگی۔ ایک بات بتاتا چلوں، تمنا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے لیکن ہر تمنا پوری نہیں ہوتی۔ آپ یہ تمنا بالکل اٹھا کر طاق پر رکھ دیں کہ جیسے میں چاہتا ہوں ویسے لوگ ہو جائیں، میری ماں ایسی ہو جائے، میرا باپ ایسا ہو جائے، میرے بھائیوں کا تعلق ایسا ہو جائے، میری بہن کا رویہ یوں بدل جائے۔ یہ ہمارے اپنے پلان ہیں، ہمارے دل کی تمنا اور آرزو ہے کہ وہ اس انداز کے ہو جائیں، لیکن کیا وہ ہو جائیں گے؟ نہیں ہوں گے۔ اب کیا کریں، وہ نہیں ہو رہے ہیں، کیا میں اپنے اندر کوئی تبدیلی لا سکتا ہوں؟ اب آپ کو اس نقطے پر سوچنا چاہیے۔ جب آپ اپنے گھر میں تبدیلی لا نہیں سکتے، ماں کو نہیں بدل سکتے، باپ کو نہیں بدل سکتے، بھائی اور بہنوں کو نہیں بدل سکتے، دیگر رشتہ داروں کو نہیں بدل سکتے، تو کم سے کم آپ اپنے آپ کو تو بدل سکتے۔ پرابلم یہیں شروع ہوتی ہے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ نہیں بدلوں گا تو میں بھی نہیں، اور جب آپ ہی نہیں بدلیں گے تو آپ دوسروں کو کیسے سوچتے ہیں کہ وہ بدل جائیں؟ جو انانیت، جو اہنکار آپ کے اندر ہے وہی دوسروں کے اندر بھی ہے۔ اس انانیت کو پرے رکھیے۔ خودداری بہت بڑی چیز ہے، بہت اچھی چیز ہے، لیکن خودداری کا مطلب انانیت نہیں ہے۔ آپ کی خودداری کو ٹھیس نہ لگے، ہم اس کے حق میں، اس کی حفاظت ہونی چاہیے، ہر ایک آدمی کو اس کا خیال رکھنا چاہیے، لیکن انانیت میں آپ اس قدر بڑھ جائیں کہ وہ غرور اور گھمنڈ تک پہنچ جائے، ظاہر ہے کہ یہ درست نہیں، یہ تعلقات کو خراب کرنے والا اور زندگی کو دشواریوں سے دوچار کرنے والا فارمولہ ہے۔ تو ہمارا مشورہ آپ کے لیے کیا ہے کہ آپ دوسروں کو نہیں بدل سکتے، آپ اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کیجیے۔ کس حد تک آپ بدل سکتے ہیں؟ مان لیجیے آپ کی شادی ہو گئی ہے، شادی ہو گئی ہے، اور جب سے شادی ہوئی ہے ایک آدھ مہینے خیریت سے گزرے اور اس کے بعد سے مسلسل والدہ کی طرف سے شکایتیں ہیں۔ جب آپ گھر پہنچتے ہیں آپ کی بیوی اپنی شکایتیں لے کر بیٹھ جاتی ہے، آج ایسا ہو گیا، آج ویسا ہو گیا، اماں نے ایسا کہہ دیا، فلاں نے ایسا کہہ دیا، میں یہاں کیسے زندگی گزاروں، میں یہاں پر قید میں پھنس گئی ہوں، میں تو بری پھنس گئی ہوں، ایسا نہیں ہو سکتا ہم کہیں اور شفٹ ہو جائیں، کیا ایسا نہیں ہو سکتا، کیا ایسا نہیں ہو سکتا، کیا ایسا نہیں ہو سکتا، ہزار تجویزیں اس کی طرف سے آتی رہتی ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ آپ کے لیے یہ بڑا دشوار ہے۔ والدین سے بھاگ کر الگ رہنے کی تمنا آپ کی بیوی کی ہو سکتی ہے، اور اکثر آج کل کی خواتین کی یہی کوشش رہتی ہے، ماں باپ سے الگ کر کے اپنا نیارا بنگلہ بنائیں گے اور وہیں رہیں گے، کوئی جھک جھک نہیں، کوئی کل کل نہیں، کسی کے تبصرے نہیں، جو چاہیں گے کریں گے، جب تک چاہیں گے سوئیں گے، جب چاہیں گے کھائیں گے، یعنی بے ہنگم زندگی، بے قید زندگی گزار کر ہم خوش رہیں گے؟ نہیں، یہ تجویزیں درست نہیں ہیں، یہ طریقہ بھی مناسب نہیں ہے۔ خاندان کے ساتھ رہنے میں کچھ اور ہی مزہ ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے اصول پہ تھوڑی نظر ثانی کرنے کی ضرورت پیش آتی ہے۔ ایک طرف بیوی کے یہ سارے پرابلم ہیں جو آپ روزانہ سنتے ہیں، دوسری طرف ماں کی شکایت ہے، ہائے میرے تو نصیب پھوٹ گئے، کیا کروں، اچھا بھلا بیٹا تھا میرا، اب تک ایسا کرتا تھا، ایسا کرتا تھا، اور جب سے یہ کلمہ ہی آئی ہے اس نے تو میرا بیٹا چھین لیا، اب تو میری طرف دیکھتا بھی نہیں، پہلے آتا تھا، سب سے پہلے میرے پاس آتا تھا، سلام کرتا تھا، جو کچھ لاتا تھا مجھے دیتا تھا،
अब तो पता ही नहीं चलता कब आता है कब जाता है। और ये शिकायतें सुबह से शाम तक दसियों ख्वातीन से अम्मा कर देती हैं। रिश्तेदार भी होते हैं उसमें और उनकी कुछ सहेलियां भी होती हैं। मुझे लगता है कि मेरी मिट्टी खाक में मिल रही है, मेरी इज्जत खाक में मिलाई जा रही है। किस किस की शिकायतें सुने और किस किस का निवारण करें, क्या किया जाए? भाग खड़े हो? नहीं, ये बुजदिली है। आप इन लोगों को तब्दील नहीं कर सकते, आप अपने रवैये में तब्दीली लाने की कोशिश कीजिए। अम्मा को क्या तकलीफ है? मेरा बेटा आता है मुझसे नहीं मिलता, सलाम नहीं करता, कुछ लाता है तो मेरे सामने नहीं रखता। अगर माँ 18-20 साल तक बच्चे के साथ मोहब्बत, शफ़क़त, ममता, प्यार, इन तमाम चीज़ों का पूरी तरह से ख्याल रखती है और बड़ी तमन्नाओं और आरजुओं के साथ बच्चे के घर में एक चांद सी दुल्हन लाने का ख्वाब देखती है और बड़े चाव के साथ शादी करती है और एक महीना नहीं होता कि उसको शिकायतें हो जाएं बच्चे से भी और दुल्हन से भी, तो जाहिर है कि वो तो ये समझती है कि मेरी तो दुनिया तारीख हो गई, मैं तो बर्बाद हो गई, मैं तो कहीं की नहीं रही, मेरी ज़िंदगी अब बिल्कुल ख़त्म। अगर आप उसकी सोच को बदल सकते हैं किसी तरह से तो उसका कोई रास्ता तलाश कीजिए। और नहीं बदल सकते और कोई रास्ता आपको नज़र नहीं आ रहा है, अपने आप को बदलने की कोशिश कीजिए। ये देखिए, शादी के पहले आपका रवैया क्या था? आते हुए घर में और घर से जाते हुए आप क्या करते थे? उसी तर्ज अमल को दोबारा जारी कीजिए। बड़ी तब्दीली का मतलब नहीं है, आप ऐसा करते रहे हैं, ये आपके लिए दुश्वार नहीं है। बाहर से आते हैं, अगर कोई चीज़ आप लेकर आते हैं और सबसे पहले आप अपनी वालदा को दे देते हैं और उससे कहते हैं कि ये आपके लिए है, जाहिर है कि वो अकेली नहीं खा लेगी, वो आपके बच्चों को भी देगी और बच्चों को भी देगी। आप भी यही कोशिश करते हैं कि और को सबको दें, लेकिन बस ज़रा सी ये बात हो जाती है कि आप थैली लेकर अंदर चले जाते हैं, फिर वहाँ से चाहे बकदरे हिस्सा ज़्यादा ही लोगों को पहुँचे लेकिन उनको शिकायत रहती है, क्योंकि नए आदमी पर अभी उनको पूरा एतमाद और भरोसा नहीं है और माँ उनकी पहले से काबिल एतबार है। माँ को दे दीजिए, वो सबको बांट कर दे देंगी और किसी को अगर कम भी पहुँचेगा तो आपसे शिकायत नहीं होगी, उसको शिकायत होगी तो माँ से होगी, आप बच जाएंगे। तो देखिए, ज़रा सी तब्दीली ने आपके ताल्लुकात आपकी वालिदा से बेहतर कर लिए। बाप को शिकायत है आपसे, बाप की शिकायत को दूर करने की कोशिश कीजिए। माँ और बाप अगर आपके राजी हैं, घर के सारे लोगों को ये दोनों राजी कर सकते हैं। भाइयों को जो शिकायत है, बाप डांट कर समझा कर आपसे जो शिकायत है उनको उसको दूर कर सकता है। बहनों को जो शिकायत है, माँ डांट डपट कर ही सही आपकी बहनों को आपसे राजी कर सकती है। लेकिन अगर ये दोनों सदस्य नाराज हैं आपसे, भाई राजी भी हों तब भी उनकी रजामंदी कोई हैसियत नहीं रखती, बहनें आपसे राजी भी हों फिर भी कोई हैसियत नहीं रखती, ये तुम्हारी जन्नत है, ये तुम्हारा जहन्नम है। बड़ी बात कही रसूल अकरम। अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाराजगी माँ बाप की नाराजगी में है और अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजामंदी, खुशनूदी वालिदैन की रजामंदी और खुशनूदी में है, इस बात को कभी फरामोश न करें। चलिए, ये बात तो हुई घर के लोगों की, भाइयों को, बहनों को, माँ बाप को, दीगर रिश्तेदारों को खुश रखने की कोशिश कीजिए। लेकिन याद रखिए, खुश रखना बड़ा दुश्वार है, नाराज कर लेना बड़ा आसान है। सारे घर वालों को आप एक दिन में नाराज कर लीजिए, बहुत आसान सा नुस्खा है। लेकिन खुश रखना सारे लोगों को, ये बड़ा दुश्वार, बहुत दुश्वार। लेकिन ये दुश्वार काम आपको अपनी खुशगवार जिंदगी के लिए करना ही पड़ेगा। बस थोड़ा सा आपको अपने अंदर तब्दीली लाना होगी। बोलें कम, सुने ज्यादा, जहां तक मुमकिन हो हाँ, यस, बेहतर, अच्छा, जी, ख्याल रखूंगा, आइंदा ऐसा नहीं होगा। अगर इस तरह के अल्फाज आप इस्तेमाल करना सीख जाएं, तो आप बहुत हद तक घर के इन लोगों को राजी करने की कोशिश करेंगे।
بھائی نے بہن نے کوئی بھی تبصرہ کیا اور آپ نے اس کی تردید کر دی، اس کے دل میں بات بیٹھ گئی، جو میں سوچ رہی تھی وہ صحیح تھی، جو میں سوچ رہا تھا وہ درست تھا، اور بھائی واقعی بدل چکا ہے، لیکن اس نے تبصرہ کیا، اس نے تنقید کی، اور آپ نے کہا بھائی آپ ایسا محسوس کرتے ہیں، چلیے آئندہ ایسا نہیں ہوگا، بھائی کا دل چوڑا ہو گیا، وہ سوچ رہا ہے میرا بھائی ہزاروں میں ایک ہے، میں غلط فہمی میں مبتلا تھا، میرا بھائی نہیں بدلا ہے، میرا بھائی اچھا ہے۔ بہن سوچ رہی ہے میرے بھائی جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں، میں نے اتنی بڑی بات کہی اور بھائی کہہ رہا ہے یہ غلط فہمی ہے بہن، ایسا نہیں ہے۔ اچھا تم کیا چاہتی ہو؟ ایسا؟ ٹھیک ہے آئندہ ایسا ہی ہوگا، کتنا آپ کر پاؤ گے نہیں کر پاؤ گے یہ کل کی بات ہے، لیکن آج کو تو درست کرنے کی کوشش کرو، اس ناراضگی کو دور کرو جتنا جلد ہو سکے، ورنہ یہ نئی غلط فہمیوں کو جنم دے گی، تو نئی غلط فہمیوں کو پیدا نہ ہونے دو، ان کو پہلے ہی مرحلے میں ختم کر دو، یہ آپ کی ہوشیاری کی بات ہے اور یہ خوشگوار زندگی کے لیے بہترین اصول ہے۔ ایسے ہی دیگر رشتہ داروں کا معاملہ ہے، مان لیجئے آپ کی ماں نے آپ کی دلہن کی شکایت کی، تو نے بہت سر پہ چڑھا رکھا ہے، کچھ کہتا نہیں اس سے، اس نے ایسا کیا ویسا کیا، کھانا ایسا کر دیا، فلاں ایسا کر دیا، کپڑا جلا دیا، یہ کیا وہ کیا، آپ بالکل خاموش ہو کر نہ سنتے رہو، اچھا ایسا کر دیا، میں پوچھتا ہوں ایسا کیسے کر رہی، پاگل ہو گئی ہے، اندھی ہے، اور بیوی کو پہلے سے بتا دے، دیکھ والدہ اگر کچھ کہتی ہیں تیرے تعلق سے تو میں تجھے برا بھلا کہوں گا، ڈانٹنے ڈپٹنے کا انداز اختیار کروں گا، ناراضگی کا رویہ اختیار کروں گا، لیکن یہ سب کچھ اوپر ہی سے ہوگا، تو میری ان باتوں کا خیال مت کرنا۔ آپ میں اور آپ کی بیوی میں پہلے سے ایک بات طے ہو گئی ہے، اور آپ والدہ کے سامنے اپنی بیوی کو ڈانٹنے ڈپٹنے کی بات کر رہے ہیں، سرزنش کرنے کی بات کر رہے ہیں، میں پوچھوں گا، میں جواب مانگوں گا، ایسا کیسے کر دیا، ویسا کیسے کر دیا، صرف اتنا سا کر دینے سے آپ کی ماں راضی ہو جائے گی، میرا بیٹا لائق بن رہا ہے، ہزاروں میں ایک ہے، اس جیسا تو کوئی ہے ہی نہیں، اور اگر آپ نے اس پر کچھ اور کہہ دیا، ارے نہیں ماں آپ کیسی باتیں کر رہی ہیں، وہ تو ایسی نہیں ہے، وہ تو بہت اچھی ہے، وہ تو ایسا کہہ رہی تھی، وہ تو ویسا کہہ رہی تھی، تو کہے گی دیکھ پارٹ لے رہا ہے نہیں، بی بی ہی کی طرف ڈھلکے گا، ہماری کیوں مانے گا، اب تو ہماری بات کوئی سمجھ میں ہی نہیں آتی، بالکل رویہ بدل جائے گا۔ ایسے میں آپ کو بہت سوچ سمجھ کر اپنا ریئیکٹ ظاہر کرنا ہے، اپنا رد عمل ظاہر کرنا ہے، اور کوشش اس بات کی کریں کہ آپ بولیں کم سنیں زیادہ، اور جو کچھ بھی رد عمل میں کہیں بہت ناپ تول کے، مختصر الفاظ اور جچا تلا تبصرہ، اور اس طریقے سے آپ اپنے گھر کے ماحول کو سدھارنے میں آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ بعض بھائیوں کو شکایت ہوتی ہے کہ کیا کریں، ہم تو پوری کوشش کرتے ہیں کہ، لیکن ماں ہے کہ ان کی شکایتیں ختم ہی نہیں ہوتی، ایسا ہوتا ہے، ایسا ہوتا ہے، اصل میں ایک بہت بڑی تبدیلی آ جاتی ہے شادی کے بعد، اور ماں اس تبدیلی کو اتنی تیزی کے ساتھ قبول نہیں کر پاتی، اور وہ نفسیات سے بھی واقف نہیں ہوتی، وہ زیادہ پڑھی لکھی بھی نہیں ہے، آپ تو پڑھے لکھے ہیں نا، آپ نے اندر باہر سب کچھ دیکھا ہے، دنیا دیکھی ہے آپ نے، آپ کے پاس اس سے زیادہ تجربہ ہے باہر کا، دنیا کا، تو آپ اس کو معذور سمجھیں، اور ان تمام باتوں کو ہنس کر ٹالنے کی کوشش کریں، اسی سے آپ کے گھر کا ماحول درست ہوگا، اور گھر کا ماحول اگر آپ کا درست ہو گیا تو آپ ایک خوشگوار زندگی گزارنے کے پورے پورے ماحول کو تیار کر پائیں گے، اور یہی اصول ہے کہ آپ اگر خوشگوار زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو اپنے گھر کے ماحول کو، خاص طور سے والدین، بھائی بہن اور دیگر رشتہ داروں کو خوش رکھنے کا گر سیکھ لیجئے، ان کی باتوں پر جواب دینے کی کوشش نہ کیجئے، اس کا کوئی مناسب حل تلاش کرنے کی کوشش کریں، اس سے زندگی آپ کی خوشگوار ہوگی اور غلط فہمیاں کم پیدا ہوں گی۔ پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بہتر اور خوشگوار زندگی گزارنے کی توفیق بخشے۔ پھر ملیں گے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، ایک نئے اصول کے ساتھ،
خوشگوار زندگی گزارنے کی چاہت میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔